अस्सलाम वालेकुम। तो मैं बात कर रहा हूँ कि किसी भी इमाम ने जो मेरे नाकसीम के मुताबिक किसी इस बुनियादी मसले में एक दूसरे के दस्ते गिरेबां हुए हैं या गालियाँ दी हैं या एक दूसरे को काफिर कहा है तो मुझे दिखाएं या साबित कर दें, ठीक है। तो मैं भी फिर उस फिका में जो है को कबूल भी करूँगा और अगर वो कुरान और सुन्नत से साबित है, ठीक है, वो अमल या वो फ़राइज़ जो मैं यहाँ बयान कर रहा हूँ अदा हो जाए, ठीक है, कि नमाज हो जाती है। तो नमाज के फ़राइज़ के लिहाज या हवाले से अगर हाथ छोड़कर भी कोई कलमा गो नमाज पढ़े तो कबूल नहीं होगी या नहीं होती, यह भी एक मसला है। तो या ना होती है या इमाम हज़रात की तो बात ही नहीं कर रहा ना मैं यहाँ, ठीक है, क्योंकि ये तो मैं जानता हूँ कि किसी भी इमाम ने या में से एक ने भी इमाम ने ना तो टारगेट या निशानदेही करके इन इमाम के तरीक़ा को नाजायज़ और ना कबूलियत की बात की है, ये मैं जानता हूँ, किसी ने भी नहीं की और ना आगे फैलाई है, यानी तरबियत की नहीं इस मसला में, ठीक है। तो सिर्फ नमाज कायम करने या पढ़ने पर फोकस जो है करने और करवाने के हवाले से तरबियत करते मिलेंगे आपको इंशाल्लाह ये चारों इमाम, ठीक है, जिनका मैंने नाम लिया है। बेशक आप मुताला कर लें और तहकीक कर लें। अब बात बाकी जो बुख्ती की जो बचती है वो सिर्फ ये है कि ये काली भेड़ें कहाँ से शामिल हो गई हैं या उम्मत को तकसीम करने के लिए और लड़वाने के लिए कौन लोग हैं ये, ज़रा गौर तो करना है ना आपने, या गौर करें आप। तो इनसे कोई एक बंदा सवाल तो करे, कोई मौलाना साहब या तरीका जिसको आप मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे खड़े होकर जो है उम्मत को गुमराह कर रहे होते हैं और लड़वाने के लिए सरगर्म है, ये किन इमाम का तरीका है? ये कोई एक सवाल पूछे उनसे तो, और कोई ऐसा मौलाना साहब जो मैं बता चुका हूँ कि काली भेड़ें जो मौजूद होती हैं जो आप दे दें तो फिर कहना या कहिएगा कि मैं झूठ कह रहा हूँ, अगर उनकी बोलती ना बंद हो जाए तो फिर कहें। तो इस एक सवाल पर चाहे कोई भी किसी भी मशहूर आलिम दीन या अपने अपने फ़िक़ा के एतबार से आप उनसे पूछ सकते हैं। तो आप उनसे के मुताबिक अपने अपने फ़िक़ा के मुताबिक जो आपके फ़िक़ा पर आप जिस पे ईमान आपका है कायम, तो आप अपने अपने उससे पूछ सकते हैं, किसी भी एक हस्ती को चुन लें और उनसे ये सादा सा सवाल कर लें, तो जवाब क्या होगा सब सामने आ जाएगा आपके। अव्वल तो कोई भी जो है मौलाना मुफ्ती आज़म या अहले हदीस या अहले सुन्नत हो या देवबंद हो या अहले तशरीह के ज़ाकिरीन हो, तो इन ज़ाकिरीन से मैं अहले तशरीह भाइयों को भी ये बात बोल रहा हूँ और कह रहा हूँ कि आप भी अपने अपने फ़िक़ा के ज़ाकिरीन से जो मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर पर खड़े होकर अवाम नास को एक फ़िक़ा या जमात और एक बरादरी के तहत तकसीम करने में मगन है, ठीक है। तो बस बेवकूफ़ बना रहे हैं हमें, ठीक है, और बनाते आए हैं। तो आज तक अब मेरा सवाल जो ठीक ठीक जैसे बाकी सब फ़िक़ा का नाम लेकर मैं सवाल किया हुआ है, तो इस तरह अहले तशरीह भाइयों को भी बोल रहा हूँ कि ये सवाल करें, ठीक है। तो आपको जो है असलियत में या उसकी जो है उसमें कुछ भी चीज़ आपको असलियत में बाकी वहाँ मिलेगी नहीं, कुरान और हदीस में सिरे से नहीं मिलेगी, ठीक है। तो हम अपने जो उन मौलाना की या उन ज़ाकिरीन की वो बात मैं कर रहा हूँ, वो अगर कोई बात कर रहे होते हैं तो फिर हम जो है नीचे उनकी बातें सुन के वाह वाह भी कर रहे होते हैं, चाहे वो किसी सहाबी को या सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बीच में गालियाँ भी दे रहे होते हैं। हमारी माँओं को, जो हमारी माएँ हैं अम्बिया की जो बीवियाँ हैं और उनकी बेटियाँ हैं, उनके नाम जो है ऐसे ले रहे होते हैं जैसे पता नहीं वो कोई गली की या मोहल्ले में रहने वाली कोई माज़अल्लाह कोई आम सी लड़की है या आम सा हमारा उनके साथ रिश्ता है। हम ये सब भूल चुके होते हैं, ठीक है, या भूल कर अपने ज़हनों से जो वो बात कर रहे होते हैं मेंबर पर खड़े होके, जिनका नाम लेने के लिए भी आपको आवाज़ नीची करनी है, ठीक है, जिनका नाम आपके सामने आ भी जाए तो आपने अपने आँखों को और सरों को झुका लेना है, ठीक है। उनके बारे में हम जो है वो चीख रहे होते हैं,
ٹھیک ہے، ان کا نام لے کے چیخ و پکار ہم نے مچائی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور ایسے نام لے رہے ہوتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں معاذ اللہ ہم کس ہستی کا نام لے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ سوچیں اور فکر کریں اس پہ کہ جن کا نام آپ کی نماز میں شامل ہے، جن کے حوالے سے ٹھیک ہے، جن اہل بیت کے بارے میں اللہ نے بتایا یا اللہ کے نبی نے آپ کو جو ہے آپ کو تلقین کی، تربیت کی کہ ان کا جو ہے آپ نے احترام بھی کرنا ہے اور لازم بھی ہے، یہ ایمان کا حصہ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ان سے محبت یا تم عشق نہیں کرو گے تو پھر تم کسی بھی صورت تم میرے نہیں ہو، ٹھیک ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ہمارے نبی کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، میرے اور آپ کے یہ نبی کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کوئی یہ غلط فہمی دل میں نہ پالے کہ مجھے اہل بیت سے محبت و عشق نہیں ہے اور مولا علی سے جو ہے محبت نہیں ہے۔ میں اپنی ذاتی پسند کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، کہ جو ایک ذاتی پسند ہوتی ہے، مولا علی سے جو ہے مجھے نہایت محبت و عشق ہے اور یہ قدرتی طور پہ، ٹھیک ہے، اور میں نے اپنی طرف سے جو انسان تو صرف کوشش کر سکتا ہے نا، تو ان دونوں ہستیوں میں ایک جو الگ الگ فضیلت اور رتبہ کے اعتبار سے منفرد جو شخصیات ہیں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جن کو بنیاد پر بنا کر جو ہے جھگڑا بنا لیا گیا ان فقہ نے آپس میں۔ ویسے تو ان میں نہ تو اس زمانہ کے موجودہ زمانہ جو اس ٹائم تھا کے لحاظ سے ان ہستیوں تک جو ہماری نہ تو رسائی ہے، ممکن ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم اس زمانے میں چلے جائیں، ٹھیک ہے۔ تو ہم یہ اس زمانہ میں بیٹھ کے ان دونوں حضرات صحابہ رضی اللہ عنہ کو کوئی ایذن یا تکلیف نہ تو ہم ان کے فضائل میں اور نہ درجات میں نہ تو کمی کر سکتے ہیں اور نہ اضافہ کر سکتے ہیں، وہ اپنی اپنی خاصیت اور درجہ کے اعتبار سے ٹھیک اسی طرح موجود ہوں گے، ٹھیک ہے، تو جس بھی دنیا میں ہے، ٹھیک ہے، اور نہ ان کا جو ہے آپس میں کوئی جھگڑا تھا، ٹھیک ہے، اور نہ ہی رنجش اور نہ ہی کسی بھی قسم کی کوئی نفرت، تو دور جو ہے نفرت تو بہت دور کی بات ہے، خیال بھی نہیں ہوگا ان کے ذہنوں میں ایک دوسرے کے علاوہ حوالے سے جو نفرتیں ہم نے ان کے نام لے کے پھیلائی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ ان حضرات کے بارے میں جو صحابہ رضی اللہ عنہ جو ہے ہم نے جن کو بنایا ہوا ہے کہ یہ آپس میں ہم لڑے، ٹھیک ہے، تو ہم یہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ ان دونوں کی آپس میں جو کیسی رنجش تھی یا نفرت تھی، تو ہم کیا کر رہے ہیں، یہ ہم ان پہ جھوٹ ہی باندھ رہے ہیں اپنے ان بڑی بڑی ہستیوں کے، مولا علی رضی اللہ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، تو ایک اللہ کا شعر ہے اور دوسرا جو ہے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا شعر ہے، ٹھیک ہے۔ اب کوئی اپنی ذاتی عقل و فہم اور رنجش سے جو ہے نہ مانے تو نہ مانے، ٹھیک ہے، اس میں کوئی زبردستی تو ہے نہیں۔ اب یہ بات ہے تو حقیقت اور حق ہے، ٹھیک ہے، اور حق نہ چھپتا ہے، نہ ڈرتا ہے، نہ جھکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک بات اگر عام سے حالات میں موجود جو میں آپ کو ایک بات سے سمجھاتا ہوں یا مثال کے طور پہ زمانے کے اعتبار سے ایک سادہ سی بات ہے، مثال دے کر میں بات کرتا ہوں کہ ہماری کسی بھی انسان سے خاندان میں جو ہے معاشرے میں سوسائٹی میں کوئی بھی ہو، ٹھیک ہے، اس ایک انسان سے رنجش ذاتی اعتبار سے اور اگر اسی صورتحال کو ذہن میں رکھ کر کسی بھی انسان سے محبت بھی ہو، ٹھیک ہے، یا کسی سے رنجش ہو، تو دونوں انسانوں یا دونوں صورتوں میں جو اب ان دونوں انسانوں کے الگ الگ پہچان یا جذبات یا خصوصیات ہوں گی، ٹھیک ہے۔ تو اب ہمیں جس کسی سے نفرت یا جس کسی سے رنجش ہے تو ہمیں اس نفرت کے جذبے یا محبت کے جذبے کے لحاظ سے جو ہے موجودہ زمانے کے اعتبار سے جب وہ تھے، ٹھیک ہے، ان کے جو ہے اس کے لیول تک جانا جو ہے ضروری اور لازم بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، اگر ہم ان کے حوالے سے باتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وگرنہ نہ تو ہماری جو آواز اتنی بلند اور طاقت رکھتی ہے کہ ان کی یا اس کی ان حضرات کی کسی ایک خاصیت کو بھانپ بھی لیں، ٹھیک ہے، ممکن ہی نہیں ہے اس انسان کے لیول تک رسائی کے لیے، ٹھیک ہے۔ ہمیں اس دور سے یا اس دور میں جانے یا زمانے وقت میں جا کر آمنے سامنے ہو کر، اور پھر اس سے بھی بڑی بات جو میں کر رہا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ اگر یہ کسی نہ کسی طرح ممکن کر بھی لیں، فرض کریں، البتہ ممکن ہے نہیں، فرض کریں پہنچیں یا اس زمانے میں، پھر جو اس انسان کے موجودہ زمانے میں جس زمانے میں وہ تھے، تو جو ان کا یا اس انسان کا ان ہستیوں کا جو سٹیٹس تھا یا لیول تھا، اس جیسا سٹیٹس ہمیں حاصل کرنا ہوگا، ٹھیک ہے، اس ایمان کے لیول تک خود کو پہنچانا ہوگا،
ٹھیک ہے، ہمارے ایمان اس قدر مضبوط یا بلندیوں پر نہ تو ہیں نہ ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ سوچیں کہ پھر ہم کیا کر رہے ہیں اور کیسے کر رہے ہیں، کس کی بنا پہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ جیسے کہہ رہا ہے نا کہ غیر ضروری سوال مت کرو، تو اگر اللہ ظاہر کر دے گا تو پھر تم جو ہے منکر ہو جاؤ گے، مکر جاؤ گے، یہ رب کہہ رہا ہے۔ آگے نیکسٹ